वसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीम मज़हब के अज़ीम पैरोकारों, सलामुन अलैकुम तिब्तुम। आप सुन रहे हैं क़ससुल अंबिया में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा का मुफस्सल बयान मज़हबी स्कॉलर अज़मत ज़हीर क़ादरी से। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा कि आपने सुना कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किस तरह अपना दीदार पाक जो है वो उससे महरूम रखा और उनको वो दीदार नहीं हुआ। क्यों कि उनको फिर उस दीदार की लज्जत अल्लाह ताला ने मिराज नबवी में आका अलैहिस्सलाम से मुलाकात करवा के वो सिलसिला वहाँ पूरा करना था। और ये जो रवायात आप सुनते हैं अक्सर कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ही आका अलैहिस्सलाम को वापस भेजा कि आप जाएं और जाकर ये नमाजें जो हैं वो कम करवा के आएँ। तो हमारे वो हज़रात जो ये कहते हैं कि इंसान बाद वफ़ात की मदद नहीं कर सकता, तो फिर उनको चाहिए कि वो 50 नमाजें पढ़ें। इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम तब वफ़ात पा चुके थे जब उन्होंने 50 नमाजों को 5 करवाया और अल्लाह के पाक हबीब बार बार अल्लाह ताला के पास हाजिर होते रहे। इससे क्या साबित होता है कि उस तरह तो जो बंदा दुनिया से चला जाए, अल्लाह के पास चला जाए, वो वापस नहीं आ सकता। लेकिन हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास ये खासा मौजूद है कि अगर अल्लाह ताला उनको एक बार बुलाए तो वो 9 दफ़ा अपनी मर्जी से भी वापस जा सकते हैं। और मूसा अलैहिस्सलाम ने बाद वफ़ात के ही हमारी मदद की कि हमारी 50 नमाजों को उन्होंने 5 नमाजें करवा दिया। तो जो मानते हैं कि भाई जो है बंदा वो बाद वफ़ात की मदद कर सकता है, नेक बंदों की मदद कर सकते हैं, वो तो 5 ही पढ़ें, और जो नहीं मानते फिर वो 50 पढ़ लें। बहरहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब आपने सामरी को बुलाया और पूछा कि तेरा क्या मामला है, उसने तमाम सिलसिला बताया जो आपने हमारी पिछले एपिसोड में सुना। अब आपने क्या कहा कि तेरे लिए सज़ा ये है कि जो भी तुझे छुएगा तेरे जिस्म के अंदर ऐसी दर्द उठेगी तो कि कोई बंदा भी तुझे हाथ लगाएगा तो तू तड़पेगा। और यही हुआ कि सामरी बिल आखिर जंगल के अंदर वो सहक सहक कर मरा और कोई बंदा उसके करीब नहीं जाता था। जब भी उसके करीब कोई जाता था उसको छूने की कोशिश करता था या उठाने की कोशिश करता था, उसकी मदद करने की कोशिश करता था, तो सामरी चीखे मारकर क्या कहता था कि मेरे करीब मत आओ, मुझे हाथ मत लगाना। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कि कभी हम लोग हैरान होते हैं जब हम उसका ये वाक़या पढ़ते हैं कि किस किस्म की बीमारी होगी जो कि कोई बंदा उसके करीब ही नहीं जा सकता था। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह ताला सबको महफूज रखे कि उसने ऐसी नाफरमानी की, खुद तो वो गुमराह हुआ ही, उसके साथ पूरी कौम को गुमराह कर दिया और कुछ लोग ही बचे जो कि इस शिरक में उन्होंने कोई हिस्सा नहीं लिया। अब क्या हुआ कि आपने शाह फरमाया कि दूसरी सज़ा तेरे लिए ये है कि अल्लाह ताला तुझे क़यामत के रोज़ सख्त सज़ा देगा, यानी जो लोगों को गुमराह करे उसकी दुनिया में भी सज़ा है और आखिरत में भी सज़ा है। अब मूसा अलैहिस्सलाम को ये हुक्म हुआ कि इस बछड़े को पिघला दें, जिस बछड़े की ये पूजा कर रही थी, इनके सामने इसको आग में डालें ताकि इनको ये मालूम हो कि जो जल जाए वो रब नहीं हो सकता, वो लायक इबादत नहीं हो सकता, वो मसजूद नहीं हो सकता, वो मबूद नहीं हो सकता। जब उस बछड़े को जो है वो पिघलाया गया और फिर जो है तौबा की, वर्स नंबर सूरह बकरा वर्स नंबर 54, उसमें आप ये देखें कि मेरी कौम तुमने जुल्म किया और तुमने बछड़े को अपना मबूद बना लिया। अब क्या होगा, अब वो जो सज़ा थी दुनिया में, अगर तुम सज़ा भुगतना चाहते हो तो फिर तैयार हो जाओ। उन्होंने कहा हमारी क्या सज़ा है जो हमने शिरक किया। उन्होंने कहा अल्लाह ताला ने शाह फरमाया है कि एक दूसरे को कत्ल करो और 70,000 बंदा कत्ल होगा तो अल्लाह ताला तब तुम्हारी तौबा कबूल करेगा। देखिए उनकी शरीयत में कितनी सख्ती थी, आका अलैहिस्सलाम की उम्मत के अंदर कितनी नरमियाँ, कितनी नरमियाँ। तो फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने उनको ये कहा कि भाई अब जो है ना वो एक दूसरे की गर्दन उतारो। अब मुश्किल ये थी कि अगर बाप मोमिन था तो बेटा मुशरिक था, भांजा मोमिन था तो मामू जो था वो मुशरिक था, उसका हिस्सा था इस बछड़े को पूजने के अंदर। अब अल्लाह ताला से इल्तिजा की गई कि हम तो एक आमने सामने तो एक दूसरे को कत्ल नहीं कर सकते कि दिल जो है वो नरम पड़ जाएंगे। अल्लाह ताला ने एक गहरा स्याह बादल भेजा जो उन पर छा गया, फुल अंधेरा हो गया जिसमें चेहरे नजर नहीं आते थे। अब उन्होंने गर्दनें उतारनी शुरू की और उस अंधेरे के अंदर तौबा कबूल होने के लिए अल्लाह ताला ने 70,000 बंदे की गर्दनें उतरवा दी। और तब उनको अल्लाह ताला ने क्या शाह फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने जब देखा तो फरमाया मेरे मालिक, मेरे अल्लाह रहमत फरमा और अब बस कर दे मेरे मालिक, बस 70,000 बंदा।
قتل ہو گیا، انہوں نے جو غلطیاں کی ان کی سزا ان کو ملی۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کو جو ہے وہ مارنا ضروری تھا، کیونکہ اگر یہ زندہ رہتے تو یہ فساد ہی پھیلاتے۔ ظاہری بات ہے کہ ان کی نسلیں بھی آگے سے جو ان کے باپ دادا کر رہے تھے وہ بھی وہی کرتے۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہاں پر تو ان کو سزا دی، اور آخرت میں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھر جو ہے وہ آسانی پیدا کر دی، کیونکہ ان کی توبہ جو تھی وہ بعد قتل ہونے کے قبول ہو چکی تھی۔ اسی لیے ہمارے قرآن مجید میں آقا علیہ السلام کے اوپر جو آیات اتری سورہ علم نشرح کی، کہ کیا شاہ فرمایا کہ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یعنی اگر ادھر وہ قتل ہوئے ہیں، انہوں نے یہ تکلیف سہی ہے، تو ادھر آگے جا کے ان کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی۔ تو کیا شاہ فرمایا؟ اب صوفیہ کرام نے کیا شاہ فرمایا؟ انہوں نے کہا کہ جو چیز تجھے خدا کی یاد بھلا دے وہی تیرے لیے بچڑا ہے۔ یعنی کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کو نماز سے روکتی ہے، آپ کو قرآن مجید پڑھنے سے روکتی ہے، آپ کو پاک محفلوں سے روکتی ہے، آپ کو ذکر خداوندی نہیں کرنے دیتی، تو سمجھ لے وہی آپ کا بت ہے۔ خواہ وہ کوئی عورت ہے، خواہ وہ کوئی مرد ہے، خواہ وہ کوئی رشتہ ہے، خواہ وہ کوئی ڈرامہ سیریل ہے، کوئی فلمیں ہیں، کوئی ڈرامے ہیں، کوئی چیز ہے، وہ اگر آپ کو اللہ کی یاد کرنے نہیں دے رہے تو سمجھ لیں کہ یہی آپ کا بت ہے جس کو آپ پوج رہے ہیں۔ خدا را اپنے وقتوں کو ضائع مت کریں۔ دیکھیں وہ امتیں جن پر کیسے کیسے عذاب آئے، یہ تو ہمارے آقا علیہ السلام کی رحمت ہے۔ اگر ان کی رحمت نہ ہو درمیان میں، ابھی آگ لگ جائے دونوں جہاں میں۔ یہ ان کی رحمت ہے جو آقا علیہ السلام کی رحمت اللہ کے عذاب کو روکتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں شاہ فرمایا کہ میرے حبیب میں کیسے ان کو عذاب دوں، آپ ان کے درمیان موجود ہیں، آپ ان کے درمیان موجود ہیں۔ تو خدا را اپنے وقتوں کو ضائع مت کرے ان امتیوں کی طرح جنہوں نے پہلے نبیوں کو رد کیا، ان کی ہر بات کا انکار کیا، اپنے وقت کو ضائع کیا۔ سوچئے ان کے پاس ہزار سال عمر تھی، وہ کتنی عبادت کر سکتے تھے، کتنی نیکیاں کر سکتے تھے، کتنا صدقہ و خیرات کر سکتے تھے، اپنے رب کو کتنا راضی کر سکتے تھے، لیکن افسوس کہ ان لوگوں نے ہماری طرح وقت کو ضائع کر دیا۔ بھئی ان کے پاس تو 1000 سال تھا، ہمارے پاس تو 50 سال سے اوپر بندہ آگے جا ہی نہیں رہا، 40 سال سے اوپر بندہ جا ہی نہیں رہا۔ ہم لوگ اپنے وقت کو کتنا ضائع کر لیں گے؟ اگر ہماری عمر 40 سال ہو تو 20 سال تو ہم لوگ سو کے گزار دیتے ہیں، 20 سال تو سو کے گزر گئے نا، تو باقی جو آپ نے جا کر کاٹنا ہے اس میں ہمارے کام ہی ختم نہیں ہوتے۔ تو خدا را کم از کم اپنے رب کو منانے کے لیے 5 وقت کی نماز کا وظیفہ پکا کر لیں۔ آپ کو روز قیامت کوئی پوچھ نہیں ہوگی کہ آپ نے فلاں وظیفہ کیوں نہیں پڑھا، آپ نے فلاں وظیفہ کیوں نہیں پڑھا، صرف یہ پوچھو گی کہ نماز کیوں ادا نہیں کی۔ ان امتوں کو دیکھ لیں کس طرح انہوں نے اپنے بیڑے غرق کیے، اور ان کے ذکر جو ہے وہ قیامت تک بدبختی کے ساتھ آتے رہیں گے۔ تو کیا ہوا کہ اس کے بعد جب ان کو قتل کیا گیا تو صوفیہ اکرام نے یہی شاہ فرمایا کہ جو شے تجھے اللہ کے ذکر سے روکے سمجھ لے وہی تیرا بت ہے، وہی تیرا بچڑا ہے جس کو تو پوج رہا ہے۔ تو فرمایا آؤ نفس امارہ کو، جس کو تم جانور کی طرح پالتے ہو، جس کو تم جانور کی طرح پالتے ہو، فرمایا کہ اس کو قتل کر دو، اس کو ختم کر دو، تاکہ تمہیں یہ غلط راستے کی طرف بلائے ہی نہ۔ اب کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الاعراف ورس نمبر 155 میں شاہ فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے چند سرداروں کو لے کر آئیے تاکہ وہ آئیں اور آ کر معافی مانگے اپنی باقی قوم کے لیے، تاکہ ان کے لیے جو ہے میں ان کو معافی دوں۔ اب انہوں نے کہا جی کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پاس کس طرح جائیں گے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے شاہ فرمایا تم لوگ روزے رکھو تاکہ تمہاری روحانیت بڑھ جائے۔ یعنی روزہ دراصل تمام امتوں میں یہ لائق عبادت، اس لائق تحسین سمجھا جاتا ہے، روزے کی عبادت کو بڑا پسند کیا جاتا ہے۔ بی بی مریم سلام علیہ طیبہ طاہرہ کی حیات طیبہ میں ان کے لیے جو ہوتا تھا وہ چپ کا روزہ ہوتا تھا، وہ خاموش رہتے تھے، کھاتے پیتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، لیکن وہ خاموش رہتے تھے، بولتے نہیں تھے، ان کا چپ رہنے کا روزہ ہوتا تھا۔ تو فرمایا کہ روزہ جو ہے وہ کسی بھی صورت میں ہو، ہر ایک قوم نے اس کو پسند کیا۔ اور آپ نے کیا شاہ فرمایا کہ روزہ رکھو، جب انسان بھوکا رہتا ہے تو اس کی روحانیت، روح کا نور جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ جسم کی خوراک کھانا ہے اور روح کی خوراک بھوکا رہنا ہے، ذکر خدا بندی اس کی خوراک ہے۔ تو کیا شاہ فرمایا موسیٰ علیہ السلام جب بلندی کی طرف گئے تو قوم نے یہ کہا، جو ان کے ساتھ 70 بندے گئے تھے جو سردار تھے، انہوں نے کہا کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ یعنی انہوں نے اتنی بڑی خواہش کی جو کہ موسیٰ علیہ السلام کی پوری نہیں ہوئی، تو انہوں نے بھی یہ کہہ دیا ہم بھی اللہ تعالیٰ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیوں؟
کہ اب وہ آواز جو تھی اس کی جھلک ان کے کانوں میں آ رہی تھی، انہوں نے تھوڑا تھوڑا سلسلہ وہ سن لیا تھا۔ اب موسیٰ علیہ السلام، اب اوپر تو وہ ہم کلام ہو رہے ہیں اللہ سے، کیونکہ ظاہری بات ہے وہ نبی موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہیں، اللہ کے ساتھ ہم کلام ہوتے ہیں۔ اب جب وہ انہوں نے نیچے آوازیں سنی، قوم کے سردار نیچے سن رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام جب نیچے تشریف لائے تو آپ نے پوچھا کیا تمہیں آوازیں آ رہی تھی؟ کہنے لگے ہمیں کیا پتا وہ کس کی آواز تھی، ہم جب تک دیکھ نہ لیں، حتیٰ نر اللہ جہرت اللہ، کہ ہم اللہ تعالیٰ کو ظاہر دیکھنا چاہتے ہیں، حتیٰ نر اللہ جہرا، ہم اللہ تعالیٰ کو ظاہر سامنے دیکھنا چاہتے ہیں۔ اب ان کا سوال اتنا بڑا تھا ایک عام بندہ ہونے کے ناطے سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ظلم سے تبعید کیا۔ سورہ نساء ورس نمبر 153 کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا، ان کے ظلم کی وجہ سے جب انہوں نے کہا نا ہم بھی اللہ کو ظاہر دیکھ لیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر ایک ایسا سلسلہ کیا کہ وہ 70 کے 70 سردار موقع پر ہی مر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے ظلم کی وجہ سے ان کو بجلی نے پکڑ لیا، ان پر ایسی تجلی پڑی بجلی کی کہ وہ سب کے سب وہیں کے وہیں خاکستر ہو گئے اور سب کے سب ختم ہو گئے۔ اب کیا ہوا؟ اب انشاءاللہ تعالی ہم یہ آپ کو اگلی ایپیسوڈ میں بتائیں گے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر موسیٰ علیہ السلام کی دعا کے ساتھ کیا کرم ہوا اور اس کے ساتھ پھر کیا سلسلہ ہوا۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ اگلی ایپیسوڈ میں سنیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین۔ تو یاسین